नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जैसा कि हम सबको मालूम है कि रमज़ान मुबारक का महीना चल रहा है और अब रमज़ान मुबारक का दूसरा अशरा ख़त्म होने के बाद रमज़ान मुबारक का तीसरा अशरा शुरू होने वाला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे में ख़ास तौर से एतिकाफ़ फरमाते थे और इस एतिकाफ़ का जो सबसे बड़ा मकसद था वो शब क़द्र की तलाश थी। जैसा कि हम सबको मालूम है कि शब क़द्र के बारे में ये बात आती है कि शब क़द्र हज़ार महीनों से अफजल है। कुरान पाक में भी शब क़द्र का ज़िक्र है। मुस्तकिल एक सूरत शब क़द्र के ताल्लुक़ से कुरान पाक में है। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। और इस सूरत के अंदर शब क़द्र के फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब इस सूरत का नुज़ूल हुआ तो 5 बातें इस सूरत के अंदर शब क़द्र के बारे में आई हैं। नंबर 1 कि शब क़द्र के अंदर कुरान पाक का नुज़ूल हुआ है। तो इस रात की अहमियत और इफ़ादियत के लिए सिर्फ़ इतनी बात भी काफ़ी थी कि इस रात के अंदर कुरान पाक नाजिल हुआ है, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह तबारक व तआला ने इस रात की दीगर खुसूसियात भी रखी हैं। और इस रात की दूसरी जो सबसे बड़ी ख़ासियत है वो ये है कि लैलतुल क़द्र ये 1000 महीनों से अफजल है। यानी शब क़द्र में अगर कोई आदमी इबादत करता है, कोई आदमी कुरान पाक की तिलावत करता है, नमाज़ पढ़ता है और इस रात में अल्लाह तबारक व तआला के सामने दुआ गिरिया उजारी और इसी तरीके से सलात तस्बीह वग़ैरह जो भी वो कर सकता है कर रहा है, तो उसको 1000 महीनों से ज़्यादा सवाब अल्लाह तबारक व तआला अता फ़रमाएंगे। और जो ये सूरत है कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, इसके अंदर एक सवाल है कि आपको मालूम है कि शब क़द्र क्या है। यानी अल्लाह तबारक व तआला ये बतलाना चाहते हैं कि शब क़द्र की हकीकत आप लोगों को मालूम नहीं है। इसकी क्या हकीकत है ये मैं बतलाऊँगा। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, कि शब क़द्र ये 1000 महीनों से अफजल है। इसलिए हर मुसलमान को चाहिए कि ख़ास तौर से रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे के अंदर अपने आप को संभालें और शब क़द्र से फ़ायदा उठाएं। और उसका आसान तरीक़ा जो रिवायत के अंदर हमको मिलता है वो ये है कि आखिरी अशरे का एतिकाफ़ किया जाए ताकि शब क़द्र हमको मिल जाए। और अगर हम आखिरी अशरे का एतिकाफ़ नहीं कर सकते तो कम अज़ कम ताक रातों के अंदर इबादत का अहतमाम किया जाए। शब क़द्र के बारे में इबादत के ताल्लुक़ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है, मन क़ामा लैलतल क़द्रि ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही, कि जो शख्स शब क़द्र के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के सामने इबादत करता है तो उसके गुज़िश्ता तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। इसलिए दोस्तों ख़ास तौर से आखिरी अशरे के अंदर शब क़द्र की तलाश को जारी रखा जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा पहले अशरे का एतिकाफ़ किया, फिर दूसरे अशरे का एतिकाफ़ किया, फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे अशरे के इख्तिताम पर सहाबा की जमात से इरशाद फरमाया कि सहाबा मैंने पहले अशरे का एतिकाफ़ किया इस मकसद के तहत कि शब क़द्र मिल जाए, लेकिन पहले अशरे में शब क़द्र नहीं थी। फिर मैंने दूसरे अशरे का एतिकाफ़ किया इस मकसद के तहत कि शब क़द्र मिल जाए, लेकिन शब क़द्र दूसरे अशरे में भी नहीं थी। अब मुझे बतलाया गया है कि शब क़द्र तीसरे अशरे में है, इसलिए वो लोग जो मेरे साथ एतिकाफ़ में थे वो तीसरे अशरे में भी एतिकाफ़ करें। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब क़द्र की तलाश और जुस्तजू के लिए पूरे महीने का एतिकाफ़ भी फरमाया है। बल्कि एक रिवायत के अंदर ये आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा घर से बाहर तशरीफ़ लाए। आपने फरमाया ख़रजतु लिउख़बिरकुम लैलतल क़द्री, कि मैं घर से बाहर इसलिए आया हूँ
تاکہ آپ لوگوں کو شب قدر کے بارے میں بتلا دوں۔ فَتَلَاحَ فُلَانٌ وَفُلَانٌ، لیکن دو شخص آپس میں جھگڑنے لگے، دو شخصوں کا آپس میں جھگڑا ہو گیا۔ فَرُفِعَتْ، تو وہ اٹھا لی گئی۔ فَالْتَمِسُوهَا فِي التَّاسِعَةِ وَالسَّابِعَةِ وَالْخَامِسَةِ، اب اس کو کس طریقے سے تلاش کیا جائے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو 29ویں شب میں تلاش کرو، 27ویں شب میں تلاش کرو اور 25ویں شب کے اندر تلاش کرو۔ یوں تو بزرگان دین نے لکھا ہے کہ انسان کو چاہیے کہ آخری عشرے کے اندر خاص طور سے تمام راتوں کو جاگنے کا اہتمام کرے، اور جہاں تک ہو سکے گھر کے اندر نوافل ہیں، ذکر و اذکار ہے، تسبیحات ہے، دعا ہے، ان تمام چیزوں کا اہتمام کرے۔ لیکن اگر کسی کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے، اتنی طاقت نہیں ہے، اتنی قوت نہیں ہے کہ وہ 10 راتوں کو جاگ سکے، تو کم از کم طاق راتوں کے اندر انسان کو جاگنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت ہے، تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان، کہ شب قدر کو رمضان المبارک کے اخیر عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو۔ اس لیے خاص طور سے مسلمانوں کو رمضان مبارک سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اور رمضان مبارک کی برکت اور عظمت کو سمجھتے ہوئے، اور اس مہینے کے اندر جو شب قدر کے تعلق سے ثواب اور فضائل آئے ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے اخیری عشرے کی راتوں کے اندر اور خاص طور سے طاق راتوں کے اندر عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اب شب قدر میں کس طرح کی عبادت کرنی ہے؟ تو بزرگان دین سے منقول ہے کہ شب قدر میں کوئی خاص عبادت نہیں ہے، شب قدر کی کوئی خاص عبادت نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی مخصوص نماز شب قدر کی ہو، کوئی مخصوص عمل شب قدر کے تعلق سے ہو، کہ ایک نفل نماز اس طریقے سے پڑھی جائے کہ اس کے اندر مخصوص چند صورتیں ہوں۔ شب قدر کے اندر عبادت کے تعلق سے کوئی خاص عمل شریعت سے منقول نہیں ہے، الا یہ کہ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت ہے کہ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول، اگر مجھے شب قدر مل جائے تو میں کیا کروں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ، اگر تم کو شب قدر مل جائے تو تم یہ دعا مانگنا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شب قدر مل جائے تو اس رات میں خاص اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اس بنا پر امام سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شب قدر کے اندر انسان کو چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ دعاؤں کا اہتمام کرے، کہ خاص طور سے شب قدر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں مانگے۔ لیکن مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ایک جگہ لکھتے ہیں کہ انسان کو چاہیے کہ وہ شب قدر کے اندر قرآن پاک کی تلاوت بھی کرے، ذکر و اذکار بھی کرے، اور ساتھ ہی ساتھ نوافل کا اہتمام بھی کرے۔ اس کے بعد حضرت نے فرمایا کہ قرآن پاک کے اندر جو 21واں پارہ جو شروع ہوتا ہے اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ، کہ اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تینوں چیزوں کا تذکرہ کیا ہے، تلاوت قرآن، ذکر و اذکار اور صلاۃ۔ تو میں اس سے یہ سمجھتا ہوں کہ انسان کو شب قدر کے اندر ان تینوں چیزوں کو جمع کرنا چاہیے، قرآن پاک کی تلاوت بھی ہو، نوافل کا اہتمام بھی ہو، اور ذکر و اذکار بھی ہو، اور ساتھ ساتھ میں دعا بھی ہو۔ اس لیے میرے دوستوں، رمضان المبارک کے اس اخیری عشرے کو ہم سب غنیمت سمجھتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں حاضر ہو کر اس اخیری عشرے کے اندر ساری باہر کی مشغولیات کو چھوڑ کر خاص طور سے راتوں کو جاگنا، سڑکوں پر بیٹھنا، ہوٹلوں کے اوپر جانا، روڈ کے اوپر کرکٹ کھیلنا، بیڈمنٹن کھیلنا، محلے کے اندر شور شرابہ کرنا، بچوں کا دیر رات تک محلے کے اندر جاگنا، لوگوں کو ستانا، گاڑیوں کا چلانا، چائے خانوں کو آباد کرنا، ان تمام چیزوں سے مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ بچیں۔ آج ہوتا کیا ہے
کہ جب آخری عشرہ آتا ہے یا 27ویں شب آتی ہے تو اس موقع پر ہمارے بہت سے مسلمان بھائی بچے نوجوان سڑکوں پر نکل جاتے ہیں، لائٹیں توڑتے ہیں اور بہت سارے خرافات کرتے ہیں۔ میں درخواست کروں گا ان والدین سے جن کے بچے باہر گھومتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو گھر کے اندر رکھیں، ان کو سمجھائیں کہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، آخری عشرہ ہے، اس آخری عشرے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔